أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اسمار کے رب اور قائم ہونے والی نماز کے رب میرا لنچ تجھے بھی فائدہ دے رہا ہے بالکل پہلے اپنا تو پڑھاؤ آگے ہو جاؤ ہلو شاہ جی امی کہے گی دھو پھر ماشاء اللہ یہ کنفیوز ہو کے تو آج سے بہت مانگ لیا